बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फ़ैसला आपका। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान बहुत सारे बहरानों में घिरा हुआ है। अगर आप देखें इस वक्त सैलाब की जो सूरत हाल है, सिंध तक पानी अभी पहुँचना है, पंजाब में नए रेले आ रहे हैं, वो दरिया जो कभी नहीं जागे थे वो जाग पड़े हैं। तो एक बिल्कुल ऐसा बहरान है जिसका कि शायद पाकिस्तान ने तसव्वुर नहीं किया था या पाकिस्तान की तैयारी नहीं थी उसके लिए, जो क्लाइमेट चेंज के हिसाब से इस वक्त हमें बहरान का सामना है। लेकिन अभी ये बहरान शुरू हुआ है, अभी इस बहरान ने आगे बढ़ना है। जब ग़िज़ाई क़िल्लत होगी, जब खुदा न खास्ता वबाई अमराज फैलेंगी और ये जो फसलें तबाह हुई हैं, जो मईशत को नुकसान हुआ है, जो इंफ्रास्ट्रक्चर ख़राब हुआ है, ये सब का सब जो है अभी एक बहरान इंतज़ार कर रहा है पाकिस्तान का, और अल्लाह करे हम उससे निमटे। लेकिन ऐसी सूरत हाल में जब ये पानी के मामलात हैं और ये सब चीज़ें हैं, बजाय एक एक कौम को एक यकजहती और एक इत्तेहाद की ज़रूरत है, जिसमें कि उसको इत्तेहाद में लाने की ज़रूरत है, ऐसे मौज़ूआत के ऊपर बहस शुरू हो गई है जो कि इत्तफ़ाक़ की बजाय वो इख्तलाफ की तरफ लेके जा रहे हैं। आपने सुना होगा खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर साहब ने कालाबाग डैम की हिमायत की है। उनकी अपनी पार्टी से बहुत सारे लोग बोल रहे हैं। ख़ुद खैबर पख्तूनख्वा के अंदर बहुत सारे ख़दशात हैं, सिंध के अंदर इस मामले के ऊपर बहुत ख़दशात हैं, मगर एक सूबे के चीफ़ एग्जीक्यूटिव का बोलना बहुत मानी रखता है। और सिर्फ यही नहीं, सदारती निज़ाम पर भी उन्होंने बात की है और इसी तरह से उन्होंने नए सूबों के हवाले से भी बात की है। तो ये वो सारे मौज़ूआत हैं जिनके ऊपर बात करनी है कि क्या वाकई ये मौज़ूआत इस वक्त के लिए हैं, डैम्स की ज़रूरत है या मुतनाज़ा डैम्स की ज़रूरत है। ये एक बहुत अहम बहस है जो कि कुछ अरसे के बाद होती है और इसी पे हमने आज बात करनी है। दूसरा अहम मामला दहशत गर्दी का है। बलूचिस्तान हो या खैबर पख्तूनख्वा हो, दहशत गर्दी ख़त्म नहीं हो रही बल्कि बढ़ रही है। रोज़ आप सुनते हैं कि सिक्योरिटी एहलकार जो हैं वो शहीद हो रहे हैं, रोज़ के रोज़ आम शहरी पाकिस्तान के जो है वो शहीद हो रहे हैं। बल्कि हाल ही में जो रिपोर्ट आई है, 8 महीने के अंदर सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा में 605 दहशत गर्दी के वाक़यात हुए हैं, 138 आम शहरी इसमें शहीद हुए हैं। और इसी तरह से जो हमारे फ़ौजी जवान हैं उनकी तादाद भी काफ़ी ज़्यादा है। तो अब अगर ऐसी सूरत हाल है तो इसमें भी एक कंसेंसस बनाने की ज़रूरत है। ये दहशतगर्दी क्यों हो रही है, इस पे कौमी बयानिया इसके ख़िलाफ़ अब तक क्यों नहीं बन सका। खैबर पख्तूनख्वा में बहुत सारी सियासी जमातें दहशतगर्दों के निशाने पे हैं, क्यों हैं, क्लैरिटी क्यों नहीं है। बहुत सारे मौज़ूआत हैं जिस पे हमने प्रोग्राम के पहले हिस्से में बात करनी है और प्रोग्राम के अगले हिस्से में हमारा दूसरा मौजू होगा। लेकिन एमल वली खान साहब जो सरबराह हैं अवामी नेशनल पार्टी के, वो आज हमें बराह रास्त ज्वाइन कर रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया एमल खान साहब, आपने हमें मौका देने के लिए। जी बहुत शुक्रिया, थैंक यू आपके प्लेटफॉर्म जी, बहुत शुक्रिया। मैं बस ये जानना चाही थी कि ज़ाहिर है कि इतना अहम इशू है, अवामी नेशनल पार्टी इतनी बड़ी सियासी जमात है, आप समझते हैं कि इस वक्त कालाबाग डैम हो या दीगर मौज़ूआत जो हैं उसके ऊपर बहस गैर ज़रूरी है या ज़रूरी बहस है जो कि होनी चाहिए इस वक्त? देखें, मेरे ख़्याल में दो चीज़ों को अलग करके अगर देख लें, एक डैम और एक कालाबाग डैम। अब मैं तो ये समझता हूँ, ऑब्वियसली इट हैज़ अ लॉट ऑफ हिस्ट्री और जनरल ज़िया के दौर से कालाबाग डैम का वलवला शुरू है और हमें पता है कि कालाबाग डैम कौन बनाना चाहता है, किस लिए बनाना चाहते हैं और उनके अखराज और मकासद क्या हैं। और फिर ऑब्वियसली ये कोई पॉलिटिकल वो नहीं है, लेकिन पख्तूनख्वा, सिंध और बलूचिस्तान उसकी भरपूर मुखालिफत करता रहा है और आज भी आप देख रहे हैं कि करता रहेगा। अब ये बदकिस्मती से असमा बीबी, अगर आप देखें तो ये वो वक्त है या ये वो पॉइंट है जहाँ पे ये सो कॉल्ड पीटीआई और सो कॉल्ड मुस्लिम लीग एक पेज पे आ जाते हैं। अली अमीन साहब का बयान उनकी अपनी पार्टी वाले सीरियस नहीं लेते, लेकिन पंजाब में एक मौसूफ वज़ीर ने उसको शायद सीरियस ले लिए और उसकी वो, हमें पता है कि ये डैम ग्रीन चोलिस्तान के लिए है। सैलाब देखें, ऑब्वियसली सैलाब एक बहुत बड़ी आफत है, लेकिन अगर हम इसको देखें तो इसको हमने खुद आफत बनाई हुई है, क्योंकि जो क्लाइमेटिक चेंजेस है और जो बातें हैं, तो ये तो पिछले 8-10 साल से ये थ्रेट्स और ये चीज़ें लोग बता रहे हैं बार बार, जो ख़ास तौर पे इनके एक्सपर्ट्स हैं। लेकिन हमने बदकिस्मती से आज भी हम
ایک ایسے مردے کو نکال کے اس کا نام لے رہے ہیں کہ اس کی مطلب کہ پوری چیز کو ٹاپک کو آپ دوسری طرف لے کر جانا چاہتے ہیں. لیکن ہمیں ان سے پوچھنا چاہیے الٹا. آج ہمیں پتہ ہے کہ علی امین کس کی نمائندگی کر رہے ہیں, ہمیں پتہ ہے کہ عظما بخاری کس کی نمائندگی کر رہے ہیں. ان سے ہمیں یہ سوال ڈالنا چاہیے کہ چلو کالا باغ از ون تھنگ ایلس, آپ نے کتنے ڈیم بنائے پچھلے 20 سال 30 سال 40 سال 50 سال سے آپ کالا باغ ڈیم کے پیچھے پڑے ہیں. اور مگر جب آپ علی امین گنڈاپور صاحب کی بات کرتے ہیں خان صاحب, تو وہ ایک صوبے کے چیف ایگزیکٹو ہیں. جب وہ بات کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ صوبے کے جو کہ وہ نمائندگی کر رہے ہیں, ووٹ لے کے آئے ہیں, تو ان کی بات میں وزن ہے. اس کو بحث برائے بحث تو نہیں کہا جا سکتا. یہ دیکھیں جی, یہ جو 45 اور 47 والے ہیں یہ سب عوامی نمائندے نہیں ہیں. آئی ایم سوری ٹو سے دس. اس دفعہ کے الیکشنز ہمارے سامنے ہیں, یہ عوامی نمائندے نہیں ہیں بلکہ یہ ایک مخصوص ٹولے کی نمائندگی کر رہے ہیں, اور یہ ان کی جو بیانات ہے یہ عکاسی اسی نمائندگی کے کر رہی ہے. خیبر پختونخوا میں آپ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ بڑی اکثریت کے ساتھ جیتی ہے, اور ان کی عوامی نمائندگی کو آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ فارم 47 کی ہے. کیا آپ پنجاب میں یا آپ یا ایز اے کامن پرسن یا اینی ون ان پنجاب مسلم لیگ کے مینڈیٹ ماننے کو تیار ہے؟ آف کورس اس پہ بہت سارے سوالات ہیں. تو پھر ادھر تو ہم چیخ رہے ہیں پچھلے بار, ادھر پہلا سوال ہے, ادھر 3 دفعہ سے یہ سوالات آ رہے ہیں. کبھی طالب آ جاتا ہے, کبھی فوجی آ جاتا ہے, کبھی کیا آ جاتا ہے, اور پی ٹی آئی کے بلے بلے چل رہے ہیں. اور ہر دفعہ آپ دیکھیں آج جو حکومت والے تھے نہیں ہے پی ٹی آئی, خٹک صاحب کدھر ہے, محمود خان کدھر ہے, عمران کے پاس نہیں ہے. اس طرح علی امین کدھر ہے, کس کا ہے. اب تو بہت چیزیں, ہم تو وہ بندے ہیں جو روز اول سے بتا رہے ہیں کہ علی امین کدھر تھا, کون لے کر آیا, کس طرح آیا. اب تو چیزیں بہت کھل کے سامنے آ گئی. اور میرے خیال میں اسی لیے میں نے شروع میں کہا کہ یہ وہ پوائنٹ ہے جہاں پہ ان دونوں کی ملاقات ہو جاتی ہے, جہاں پہ علی امین گنڈاپور اور مسلم لیگ نون اور یا جو سو کالڈ پی ٹی آئی اور مسلم لیگ, ان کا ویژن ایک ہو جاتا ہے کہ وہ ویژن یہ ہے کہ جو ان کو لائے ہیں ان کی خدمت کرو, وہ 15% لوگوں کی خدمت کرو, ان کو خوش کرو جن کو چولستان میں. مگر خان صاحب اصل سوال یہ ہے کہ جب آپ یہ بات کرتے ہیں کہ کالا باغ ڈیم نہیں بننا چاہیے, ایک بڑی اکثریت بننا بھی چاہیے, اور ایسا کیوں ہے کہ جو اس کی فیور کرے اس کو آپ غدار کہہ دیں؟ آئی مین نوشہرہ اب بھی ڈوب رہا ہے, نوشہرہ تب بھی آپ کہتے ہیں ڈوبے گا. اس کے اوپر بحث تو ہونی چاہیے, بات تو کرنی چاہیے. 50 سال بحث ہوئی ہے نا. 50 سال کیا ہوا ہے؟ ضیاء کے دور میں کیا ہوا ہے, مشرف کے دور میں کیا ہوا ہے؟ یہ ایسا تو نہیں ہے کہ ہم یہ ریاست ہماری کو اتنی مانتا ہے کہ ہم کہیں گے اس پہ بحث نہ اور یہ بحث نہیں کرے گی. انہوں نے سب کچھ کر لیا, بندوق کے نوک پہ کوشش کی, قلم کی طاقت سے کوشش کی, ہر طرف سے بحث ہوئی, لیکن یہ دس از نو پوائنٹ کہ نوشہرہ آج بھی ڈوب رہا ہے تو چلو ڈوبنے دو. نہیں, ہم نہیں ڈوبنا چاہ رہے. ہمارے تربیلا کے ریپرکشنز ابھی تک پورے نہیں ہو رہے. اور دوسرا یہ کہ ہم کیوں سفر کریں بھائی, سیلاب آ رہا ہے پنجاب میں, سیلاب آ رہے ہیں ان دریاؤں میں جو ہندوستان سے ڈائریکٹ پنجاب میں جا رہے ہیں. ہماری جو دریا ہیں اس میں تو اس دفعہ کچھ نہیں ہوا. تو یہ مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ بحث اٹھی کہاں سے بھائی. سیلاب آ رہا ہے ساؤتھ میں, آپ نے اٹھا کے بات کر لی نارتھ کی, یہ کون سا عجیب منطق ہے؟ ایک دریا الگ ہے جن میں ہندوستان نے پانی چھوڑ دیا سیلابوں والا, آپ کہہ رہے ہیں نہیں ڈیم ادھر بناؤ. اچھا تو کاؤنٹر کویشچن, کیا کالا باغ ڈیم بننے سے ان دریاؤں کا سیلاب رک جائے گا؟ تو آپ کو لگتا ہے کہ جان بوجھ کے یہ بحث کی جا رہی ہے, لیکن یہ بحث بہرحال موجود ہے جو سوئی ہوئی ہے اور جاگ جاتی ہے, اور اس کے اوپر ٹیکنیکل لوگوں کے ساتھ بیٹھ کے تو بات کرنی چاہیے نا خان صاحب. آپ نوجوان نسل کے نمائندہ ہیں. ہم بھی انشاءاللہ ٹیکنیکل لوگوں سے ہی یہ سب کچھ آتا جا رہا ہے. مجھے ابھی بھی یاد ہے ولی خان صاحب نے کہا تھا کہ میں اپنے والد کے نام پہ مخالفت کر رہا ہوں, باقی ٹیکنیکس میرے ٹیکنیکل ٹیم, تو وی ہیو دوز ٹیکنیکل ٹیمز اینڈ ایوری تھنگ. اور آسمہ بی بی, ریاست پاکستان, اسلامی جمہوری پاکستان کے اندر کچھ تو ہوگا نا جو یہ پروجیکٹ اکالو کرنا چاہ رہے ہیں, اور ضیاء سے شروع ہے. اور تو پھر علی امین گنڈاپور صاحب نے کیسے اس کو اپروو کیا یا ان کی فیور میں؟ بند ہے, اور میں کس طرح سیدھا مگر ان کا ووٹ بینک تو یہ نہیں چاہے گا نا, جو آپ کا ووٹ بینک ہے خیبر پختونخوا کا, وہ تو یہ نہیں چاہے گا. ان کی اپنی پارٹی کے اندر کہ ہمیں ووٹ بینک نہیں لے کر آتا, ہم نے کو 10-12 کروڑ روپے دے دینے ہم پھر میں. یہ تو خیر الزام ہے جو آپ لگا رہے ہیں نا, اس کے ثبوت کے لیے آپ کو کہیں اور جانا پڑے گا. مگر اب سوال یہ ہے کہ اس وقت آپ کا صوبہ جو ہے اس کے اندر بلین سونامی بہرحال ایک پروجیکٹ تھا جو کہ عمران خان صاحب نے شروع کیا تھا, اور اس پروجیکٹ کے ثمرات مل سکتے تھے آپ کے صوبے کو. آپ نے دیکھا بھی تباہی ہوئی ہے, لیکن شروع تو کیا تھا, وہ کم از کم ویژن تو لے کے آئے تھے کہ یہ ہونا چاہیے تھا.
آپ نے بھی اسنا بلین ٹری سونامی کا رپورٹ دیکھے آپ کبھی آپ نے چیلنج کیا اس کو؟ آپ نے ہم تو بار بار جا رہے ہیں. مسئلہ یہ ہے ناظمہ بی بی بلین ٹری سونامی تو بعد میں آتا ہے. ادھر تو دیکھیں ان کا پی ٹی آئی اور ریاست کی چوری بھی جو ہے وہ ملی جلی ہے. کس طرح حکومت اور وہ جو باقی وٹ ایور نیم یو گیو اٹ وٹ ایور یہ تو ایک پاپولر بیانیہ بھی ہے. ڈائریکٹ بولیں گے تو پھر چینل سے ہٹ جائے گا. مگر خان صاحب لیکن یہ میں آپ کو پاپولر بتانا چاہ بیانیہ بھی تو رہا ہے ہوں نا. تو اس بیانیہ کو نیگیٹ کریں نا, اپنے آپ کو صاف کریں. بی آر ٹی کا انکوائری کریں نا, کیوں نہیں کر رہے؟ بلین ٹری سونامی کا انکوائری کریں نا, کیوں نہیں کر رہے؟ یہ مذاق کیا گیا ہے. بلین ٹری سونامی لٹرلی ہمارے عوام کے ساتھ اور ریاست کے پیسوں کے ساتھ جتنا بڑا کھلواڑ ہوا ہے. اور آخر میں رپورٹ آتا ہے اور رپورٹ میں کہتے ہیں کہ the billion tree 75% are natural grown trees. ہم نے اس کا تقریباً کوئی 3 4 5 سال پہلے ہم نے اس پہ تھوڑی مخالفت کی تو ایک کمیٹی بنائی گئی صوبائی اسمبلی میں, اور اس کمیٹی کو بھیجا گیا بنو میں, جہاں پہ یہ لوگ کلیم کر رہے تھے کہ ہم نے ایک ڈینس فارسٹ لگایا ہے جہاں پہ ہم نے 4 ملین ٹریز اگائے ہیں. اور وہ جو ہماری کمیٹی گئی تھی وہ کہہ رہے تھے کہ وہاں 400 درخت بھی نہیں تھے. کیوں نہیں انکوائری کر رہے؟ اور اگر انکوائری نہیں کریں گے تو مطلب آپ ملے ہوئے ہیں. لیکن اگر میں یہ کانسیپٹ دے رہا ہوں, آپ کہہ رہے ہیں کہ جب آپ گئے اور 400 درخت تھے تو پھر آپ اس کے بعد آپ نے کسی پلیٹ فارم پہ چیلنج کیا؟ ہم کدھر کیا کریں, کورٹ میں آپ گئے؟ ہر جگہ وہ ہے لیکن سٹیز ہے نا. ہم جائیں گے تو کام ہوگا. ریاست کیا کرے گی؟ جو 12 سال میرے والد کے باہر دبئی گئی, ملیشیا گئے, آپ کے سامنے چیزیں ہیں. ہمارے وہ پراپرٹیز جو تھی کدھر ہے؟ لائک وہ یہ تو یار یہ ریاست اگر کچھ کرنا چاہے تو پھر الگ چیز ہے. لیکن جو میں کہہ رہا ہوں, جو بار بار اس میں جنرل فیض کا دور بھی پشاور کا ہے, ان کی جو چیزیں ہیں چلو یہی خود ثابت کر لیں کہ ہم ملے ہوئے نہیں ہیں تو ان پہ کاروائی تو کر لیں. اگر ایک چیز پہ 12 سال 7 سال 8 سال سے سٹیز ہے اور کاروائی نہیں ہو رہی تو مطلب ملے جلے ہیں. لہٰذا میں یہ سمجھتا ہوں کہ بلین ٹری سونامی اگر اس نے کیا ہوتا, بلین ٹری سونامی اس نے کیا ہے لیکن اگانے والا نہیں, کاٹنے والا. We must have some report جو ہمیں یہ اعداد و شمار دے. آڈٹ ہونا چاہیے, ایک رپورٹ ہونا چاہیے جو ہمیں کم سے کم یہ اعداد و شمار دے کہ یہ جن علاقوں میں لوگ کہہ رہے ہیں کہ بھائی ہر پختونخوا واز ڈینسلی فارسٹڈ ایریا, ہمارے ہر پہاڑ پہ ہم نے دیکھے, آپ کی ایسی زندگی آپ نے دیکھا ہوگا, سوات کو, ان علاقوں کو, ان کے پہاڑ بالکل درختوں سے بھرے ہوتے تھے, آج وہ گنجے ہیں. یہ کس نے کیا ہے؟ اچھا, اب یہ ایک اور سوال جو کہ خیبر پختونخوا میں دہشت گردی سے متعلق ہے. اس وقت آپ کے خدشات ہیں, آپریشن کی بات ہوتی ہے, آپ سب لوگ کہتے ہیں آپریشن نہیں کرنا. آپریشن بدنام ہو گیا نا, تو پھر اس کا حل کیا ہے؟ کیا حل ہے؟ دیکھیں نا, آپ لوگ کے کارکن مارے جا رہے ہیں. ہم تو وہ لوگ ہیں جو 50 سال سے الحمدللہ on the right track رہے ہیں. حل اس کے ہیں, حل یہ نہیں ہے کہ آپ نے تو پہلے دیکھو وزیرستان سے لوگ باہر ہیں, 10 15 سال 20 سال ہو گئے وہ کیمپوں میں زندگی گزار رہے ہیں. ہمارے پختونخوا کے ایسے علاقے ہیں جہاں سے لوگ 10 20 سال ہو گئے اور نقل مکانی آپریشنز کی وجہ سے کر گئے اور ان کے پیچھے علاقے میں پتہ بھی نہیں کیا ہے. خان صاحب, سب سے زیادہ آپ لوگوں کو ہٹ کیا دہشت گردی نے, اس کے باوجود آپ کہتے ہیں کہ آپریشن نہیں ہونا چاہیے. میں آپ کو سمجھاتا ہوں, آپریشن سولوشن حل نہیں ہے. اچھا, میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں تو پہلے بیٹھ کے ایک ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن بنانا پڑے گا, کیونکہ دس از اے پالیسی. آپ مجھے بتائیں آپریشنز جو 52 53 54 55 56 ہوئے ہیں کیوں نہیں کامیاب؟ نہیں, مگر ضرب عضب تو کامیاب ہوا تھا, اس کے بعد تو دہشت گردوں کی کمر ٹوٹی تھی. پھر آپ نے دیکھا ایک لوگوں کو لایا گیا, وہ بسایا گیا. وہ تو یہ کون لایا؟ وہ تو ظاہر ہے, اس سوال تو اٹھائے جاتے ہیں, وہ تو پوچھے جاتے ہیں سوال. لایا کون؟ ہاں ظاہر ہے, خان صاحب کی حکومت تھی. خان کو تو استعمال کیا, خان کو تو دیکھو استعمال کیا. خان عمران جو ہے, خان عمران نیازی, یہ بذات خود طالبانوں کا وکیل ہے, یہ طالبانائزیشن کی جڑ ہے. اس نے پختونخوا میں طالبانائزیشن کو پروموٹ کیا ہے. اس نے 12 سال میں طالبانوں کی وکالت کی ہے. یہ یاد رہے, وہ بندہ ہے جس پہلی دفعہ آیا تو اس نے اعلانیہ طور پہ جلسوں میں کہا کہ ان کو دفاتر دو, ان کو نارملائز کرو. یہ یاد رہے کہ یہ وہی بندہ ہے. کیسے آپ, یہ بھی تو سارے الزامات ہیں نا. نہیں, ان کی تقاریریں ہیں. 2013 کے الیکشن آج بھی مجھے یاد ہے, میں بہت چھوٹا تھا اور میرے خیال میں والد صاحب کا آپ کے ساتھ انٹرویو تھا اسلام آباد میں.
مجھے آج بھی یاد ہے پختونخوا ہاؤس میں تھا وہ انٹرویو اسفندیار صاحب سے، والد صاحب کے ساتھ. آپ کو یاد ہے تو والد صاحب نے آپ کو کہا کہ ہمیں باندھا ہوا ہے، ہمیں باندھا ہوا ہے ہاتھ پیروں سے اور میدان میں چھوڑا ہوا ہے کہ کرو کبڈی. تو ہمیں کس نے باندھا تھا؟ انہی طالبانوں نے، جن طالبانوں نے کھلی چھوٹ دی تھی اور بلکہ وزیرستان سے بیٹھ کے اعلان کر دیا تھا کہ ہمیں پاکستان مسلم لیگ، پاکستان تحریک انصاف اور جماعت اسلامی قابل قبول ہے اور اب انہی کی حکومت آتی ہے. دیکھیں اصل دھچکا ان کو اگر پڑا ہے تو اس دور میں جب ہم نے قربانیاں دی، جانوں کے نذرانے دیے، لیکن اس مائنڈ سیٹ کو چینج کیا. وہ مائنڈ سیٹ جو پاکستان کی گلی کوچے میں جہاد سمجھا جاتا تھا، یعنی دہشت گردی کے خلاف ایک قومی بیانیہ بنایا، وہ مائنڈ سیٹ جو ہمارے لوگوں کو اس ریاست نے اس پہ اتنا فوکس کیا کہ ہمارے لوگوں کے دماغ میں ڈال دیا کہ یہ بہت اچھا راستہ ہے، یہ جہاد ہے، تو ابرد الفساد ہو گیا اور یہ چیزیں. تو میں آج بھی سمجھتا ہوں اس کا ایسا حل نہیں ہو سکتا. یہ میں نے ایک میٹنگ میں اپنی چیف کے منہ پہ کہا کہ سر آپ میں سے وائنڈ اپ کرتا ہوں. میں نے کہا سر آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے دیکھا ہوگا ہی سیز کہ وی آر میٹ منسنگ مشینز فار دا ٹیررسٹ. تو میں نے کہا سر آپ سے ایک پہلے ایک تھا وہ کہتا تھا کہ یہ ہماری اسٹریٹجک ایسٹس ہیں. آج آپ کہہ رہے ہیں کہ بھائی ہم، لیکن اب ریئلائزیشن تو ہے، ظاہر ہے کہ اب ہے، مگر میں خان صاحب ایک سوال یہ کہ ابھی اس میں سیاست دانوں کا بھی تو بہت قصور ہے نا. اگر آپ نیریٹو بنائیں گے اور نیریٹو اس طرح کا بنے گا تو پھر کیسے، کیا نیریٹو بنایا؟ دہشت گردوں کے خلاف کیا نیریٹو بنایا؟ نیریٹو بنا کے مر گئے. لیکن مسئلہ یہ ہوا کہ ریاست نے ہمارے نیریٹو کو گرا دیا، ریاست نے ہمیں گرا دیا اور ریاست نے انہی دہشت گردوں کا نیریٹو اٹھا لیا. 2013 پہ پھر چلتے ہیں. میں جو بات آپ کو کر رہا ہوں یہ ملی پی ٹی آئی اینڈ ٹی ٹی پی، دے آر فرام دا سیم ونگز اینڈ دے آر فرام دا سیم تھریڈز. اب یہ ایک بڑا ایلیگیشن ہے، یہ میں بہت پہلے سے کہہ رہا ہوں. اور جہاں تک عمران کی بات ہے، آن ریکارڈ ہے تقاریروں میں، اسمبلی میں اسامہ بن لادن کو شہید کس نے کہا؟ جب افغانستان میں ریجیم چینج ہوتا ہے تو ہمارے ادھر سے نعرہ تکبیر اور اللہ اکبر کے نعرے کس نے لگائے؟ لیکن خان صاحب اب جو بھی کہیں وہ پاپولر تو ہے نا، پارٹی لوگ تو ان کی بات ہے، وہ پاپولیرٹی کا پیمانہ چھوڑ دے نا. وہ پاپولیرٹی کا پیمانہ تو یہ 2 نمبر انتخابات نہیں ہو سکتے کہ آپ ان 2 نمبر انتخابات کو پاپولیرٹی کا پیمانہ بناتے ہیں. انتخابات کے 3 مہینے بعد الیکشنز ہوتے ہیں، جنرل الیکشن کے بعد باجوڑ میں جس سیٹ پہ پی ٹی آئی نے پتہ نہیں کتنا لیڈ لے کے جیتا ہوتا ہے اور وہ سیٹ عوامی نیشنل پارٹی in the history for the first time جیتتی ہے. تو فری اینڈ فیئر الیکشنز تھے جو آپ جیتے اور جو آپ نہیں جیتے وہ کیا؟ بائی الیکشن میں پھر ان کا ایک سیٹ میں انٹرسٹ نہیں تھا. اس میں بھی اتنے حد تک انٹرسٹ تھا کہ رات کو پی ٹی آئی کے 3 امیدوار کھڑے تھے اور بولا کہ ان کا جرگہ کراتا ہے. اور آج اگر الیکشن ہوتا ہے تو آپ کہتے ہیں کہ آپ اس میں جیت جائیں گے اگر ان کی اگر 2 اندر اور 2 باہر نہ ہو تو انشاءاللہ. نہیں یہ تو دیکھیں نا، اب یہ تو مولانا بھی یہی بات کرتے ہیں، آپ بھی یہی بات کرتے ہیں. سنیں ہماری نا، کیوں نہ سن رہے؟ مگر اب دیکھیے نا، اب یہ سیاست دانوں کا بھی تو قصور ہے نا بہت ساری چیزوں میں. سیاست دان اپنی بات بندوق اٹھالے، نہیں بندوق نہ یہ تو بندوق کے نوک پہ. مجھے یاد ہے میرا پہلا الیکشن تھا زندگی کا 2000 پچھلا جو تھا 18 تھا 19 تھا کیا تھا، جو آر ٹی ایس کے حوالے ہو گیا 18 کے الیکشن میں. میرا پہلے الیکشن تھا. میری ایک بہن پولنگ ایجنٹ تھی. آتے ہیں 5 بجے کہ بھئی 1 گھنٹہ بریک ہے. میری اپنی بہن، لیکن اب یہ دیکھیے میری اپنی بہن، مجھے بات تو آپ کے پاس ٹریبونلز موجود ہیں، آپ نہیں جاتے. یہ پاکستان ہے، آپ نیریٹو کے لیے، یہ پاکستان ہے. خوشحال کا کیس ادھر پاکستان میں وہ جو ابھی بھاگا ہوا ہے، یہ جو پی ٹی آئی کا وہ تھا ڈپٹی سپیکر جو سٹے پہ 4 سال رہا ہے. پاکستان ہے بھائی، کدھر جاؤ. اچھا یہ بتائیے کہ آپ کی پارٹی سے بہت سے لوگ چھوڑ کے جا رہے ہیں، اس کی کیا وجہ ہے؟ زاہد خان صاحب نے چھوڑا، ہوتا ہے رجیم چینج میں یہ چیزیں ہوتی ہیں. نہیں، سمر بلور صاحبہ نے چھوڑا. بلور خاندان میرے پاس ہے. نہیں مگر وہ بھی بلور خاندان کی کیا وجہ کیا ہے؟ عوامی نیشنل پارٹی جو ہے وہ اپنی پارٹی کو کیوں متحد نہیں کر پا رہی؟ نہیں، مفادات والے لوگ جا رہے ہیں، نظریاتی لوگ میرے پاس ہیں اور وہ آپ کے ساتھ رہیں گے انشاءاللہ. ہے
इन हालात में 12 साल से फौज मुझे बाहर रख रही नहीं, है, मगर आप पार्टी फिर को भी बाहर सिस्टम का हिस्सा हैं, सिस्टम का हिस्सा तो आप अभी भी हैं। एज अ पॉलिटिकल एंटिटी वी आर ऑलवेज पार्ट ऑफ द सिस्टम। आप सेनेटर हमने, हाँ, तो हम और मैं सेनेटर होते हुए अपने जो किरदार है वो अदा करूंगा और करता रहूंगा। और मैंने अपने बाप दादा से ये सीखे कि उन्हीं सिस्टम के अंदर रहते हुए यू हैव टू लाइक फाइट इन द स्पेस यू कैन गेट, तो मैं वो ही करता रहूंगा। और मैंने ये नहीं बोला कि मैं इस सिस्टम का हिस्सा भी बना हूं, तो जो कर रहा हूं तो वो। और अमन के जरिए से आप कह रहे हैं कि आप अपना पैगाम चलाएंगे। मैं ये कहता हूं, एज फार एज टेररिज्म इन पाकिस्तान इज कंसर्न, जब तक ट्रूथ एंड रिकंसिलिएशन नहीं होगा ये मसला हल नहीं हो सकता। बेहतरीन है, ट्रूथ इन रिकंसिलिएशन करें, तारीख खोलें। जिसने इस फसाद को जहाद बनाया है, जिसने इस फसाद को प्रमोट किया है, उनके खिलाफ कार्रवाई करें। नजरियाती तौर पे इदारों के अंदर से, सियासत के अंदर से, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। यही पे मैं वाइंड अप करना चाहती हूँ। ये ज़बरदस्त बात है कि सच्चाई को तलाशने के लिए कमीशन क्यों नहीं बनाया जाता, ताकि दहशतगर्दी का खात्मा हो और क्लैरिटी के साथ आगे बढ़ा जाए। एमएल वली खान साहब हमारे साथ थे, बहुत शुक्रिया आपका, आपने वक्त दिया। एक छोटी सी ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद हमारे पास कुछ और मेहमान भी हैं, उनसे हम बात करेंगे आज की जो सियासी सूरत हाल है उसके ऊपर। हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस प्रोग्राम के हिस्से में हमारे साथ मौजूद हैं मुशीर हैं वज़ीर आज़म पाकिस्तान के जनाब इख्तियार वली खान साहब, बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। नईम हैदर पंजोथा साहब इमरान खान साहब के वकील रहे हैं, अहम रहनुमा है, बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का भी। हम बात करेंगे सियासी मामलात के ऊपर भी, और ज़ाहिर है कि इख्तियार वली खान साहब इस वक्त अगर आपने देखा हो कि कायमा कमेटियों से इस्तीफ़े हो रहे हैं, 22 के करीब अरकान इस्तीफ़े नहीं दिए, लेकिन 52 लोग जो हैं वो मुस्ताफ़ी हो चुके हैं, जो अब तक की इत्तलात हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। आप कैसे देखते हैं सिस्टम दिन ब दिन गिर रहा है और उसकी जो क्रेडिबिलिटी है उसको नुकसान बहरहाल पहुंच रहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इस अमल से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आसमा बहन। सिस्टम पे अगर हम सिस्टम को देखें तो सिस्टम में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इनपुट है ही कितना। कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट आती है, नए आप 26वीं आईनी तरमीम आई, तो आप कहते हैं कि A to Z सारा जितना कंटेंट है वो हमने बनाया है, ड्राफ्ट सारा हमने तैयार किया, फिर आप उसको वोट नहीं देते। आप तो हमेशा असम्बली को जाली कहते हो, हुकूमत को चलता करने की बात करते हो। जब इंडिया पाकिस्तान की लड़ाई आती है तो आप कहीं और खड़े हो जाते हो, आपकी पोजीशन क्लियर नहीं होती है। मुल्क में मामला जब आ जाते हैं जाफर एक्सप्रेस के, तो आपकी स्टैंडिंग कुछ और होती है। तो सिस्टम में आपकी इनपुट है ही क्या? तो मेरे ख्याल में अगर सबसे पहले ये करें कि सिस्टम में अपनी ये रेलेवेंसी जो है ये उसको इस्टेब्लिश कर लें तो वो ज़्यादा बेहतर है। अगर आप इर्रेलेवेंट भी हैं और आप इस्तीफ़े दें तो मेरे ख्याल में आप मजीद इरेलेवेंट हो जाएंगे, इससे ज़्यादा कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मुझे नहीं लगता। अच्छा, ये तो बेहतर है कि आप अपनी जो वजूद है आपका, आपको पब्लिक ने वोट दिया है हक़ नुमाइंदगी के लिए, आप हक़ नुमाइंदगी अदा करें। इस 1.25 साल के अरसे में आपने असम्बली में माँ सिवाय कैदी को छुड़ाने के अलावा कोई और बात की है तो बताइए। तो वो भी उनके लीडर हैं, वो क्यों नहीं? ये तो सारी जमातें करती हैं। मतलब अदर देन दिस इनके पास कोई एजेंडा नहीं है, दे डोंट हैव एनी विजन, दे डोंट हैव एनी प्लान फॉर पब्लिक। इनको ये जो ईवान है ये आइन साजी कानून साजी के लिए है। यहाँ पर कैदियों को अंदर और बाहर करने का ठेका तो इसने नहीं लिया ना। तो जो आपका करने का काम है वो आप करते नहीं है। जो तो आपको इसके ऊपर कोई टेंशन नहीं है कि ये असम्बलियाँ छोड़े? आज ज़िमनी इंतखाबात की जो तारीख थी वो भी उनको भी मुलतवी कर दिया गया जो पंजाब में थे। कहा तो यही गया है कि सैलाब की वजह से या उसकी वजह से, लेकिन बहरहाल खतरा तो था। ठीक है, वो एक सीट पे लड़ रहे थे इलेक्शन, बाकी सीटों पे तो नहीं थे। नहीं, वहाँ पर एक तो जितनी सरकारी मशीनरी है वो सारी की सारी लगी हुई है। फ्लड रिलीफ उसमें लोगों को रेस्क्यू करने में, उनको बाहर इमदाद पहुंचाने में, दवाइयाँ पहुंचाने में, खुराक पहुंचाने में, अब उनकी वापस आबादकारी का रिहेबिलिटेशन का उनका काम शुरू होने लगा है।
تو یہ ایک ہلکا ہی ہے، وہ ہو جائے گا، الیکشن کی اتنی جلدی نہیں ہے. اچھا. لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف اگر سسٹم میں رہے تو بہتر ہے. یہ سسٹم میں اپنا وہ کردار ادا کریں جو ان کو ادا کرنا چاہیے، جو ان کا بنیادی حق بھی ہے، جو ان کا رول بھی نہیں رہتے. سیاسی جماعتیں کہتی ہیں 18 سیٹوں کے ساتھ بھی ہم سسٹم کا حصہ رہے. وہ کہتی ہیں ہمارے لیڈرز باہر رہے، جلا وطن رہے، گرفتار رہے، ان کے اوپر سزائے موت کی ان کو سزائیں سنائی گئی، لیکن اس کے باوجود سسٹم کا حصہ رہے. کیوں پی ٹی آئی سسٹم سے نکل رہی ہے؟ بہت شکریہ آسمہ شیرازی صاحب، آپ نے موقع دیا. دیکھیں، سب سے پہلی بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب کا جو فیصلہ ہے، انہوں نے اس چیز کو دیکھا، جانچا. ابھی بھی ہم اسمبلیوں سے استعفیٰ تو نہیں دے رہے، کمیٹیوں کے حد تک استعفوں کی جو انہوں نے آغاز کیا ہے کہ اس کے اندر رہ کے کوئی اس کا فائدہ نہیں ہو رہا. آپ جتنی کمیٹیاں اٹھا کے دیکھ لیں، ان کے اندر جتنا ان پٹ دیا گیا ہمارے لوگوں کی طرف سے، اس پر کوئی خاطر خواہ فائدہ نہیں ہوا، کوئی اس کا رزلٹ نہیں آیا. آپ کے سامنے ہے جس طرح اپنی مرضی کے لاز بناتے رہے، آپ کے سامنے جس طرح ترمیمیں جو ہیں وہ کرتے رہے، چاہے وہ اینٹی ٹیررزم ایکٹ ہو، چاہے وہ آئین کے اندر ڈیریل اس کو کرنا ہو. تو ایسی صورتحال کے اندر عمران خان صاحب نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم اس پروسیس کا حصہ رہ کے اس کو لیجیٹیمیٹ نہیں قرار دیں گے، ہم وہاں سے استعفے دیں گے. لیکن پبلک اکاؤنٹس کمیٹی میں دیکھیں کتنا اچھا پرفارم کیا. جنید اکبر صاحب اکاؤنٹیبل کر رہے تھے سب کو، کرپشن دکھا رہے تھے، آڈٹ پیراز سامنے آ رہے تھے، اس کے ذریعے بتا رہے تھے. تو کم از کم خبر تو بن رہی تھی. خبر تو جو لیجسلیشن ہوگی اس میں آپ آؤٹ نہیں. دیکھیں، معاملہ خبر کا نہیں ہے. خبریں کب سے بنی، کب سے کیسز تھے اور کیسے ختم ہوئے، چل رہا ہے نا. ٹھیک ہے جی. نہیں، لوگوں کو پتہ ہے، لوگوں کو پتہ ہے کہ ڈیل کے ذریعے جو آج بھی تسلسل کی باتیں کی جا رہی ہیں اور بڑا خوش ہو کے کہا جا رہا ہے جی کہ 2030 کیا اس سے آگے بھی معاملہ جا سکتا ہے. یعنی آپ ہی کہتے تھے کہ بند کمروں کے اندر فیصلے نہیں ہونے چاہیے. آج آپ کو وہ تمام وہ جو جس کے اوپر آپ بات کرتے تھے آج آپ کو قبول ہے. پی ایم ایل این ان کے رہنما کہتے تھے نواز شریف صاحب بالکل خلاف ہیں اس چیز کے. لیکن مریم صاحبہ کہتی تھی کہ جو باجوہ ہیں ان کی جو ایکسٹینشن والا معاملہ ہوا وہ اس کے اندر یہ میں شامل نہیں تھی. نہیں تو تحریک انصاف بھی اس بشرم جو ہے کام کے اندر میں شامل نہیں تھی. نہیں تو نون لیگ شامل تھی نا ساتھ. باجوہ صاحب کو تاحیات باجوہ صاحب کو تاحیات کرنے کے اندر، تاحیات نہیں ایکسٹینشن کے اندر، نہیں انہوں نے کہا تھا بالکل جو ہے وہ شامل تھی. نہیں تاحیات نہیں کیا نا. تاحیات کیا ہوتا تو کہا تھا. نہیں دیکھ کہا کیا تو نہیں تھا. ٹھیک ہے یہ تو کہہ رہے ہیں کہ 2030 نہیں، آن ریکارڈ انہوں نے کہا کہ تاحیات رہنا چاہیے یا انٹرنل بات ہوئی ہے. تو بات یہ ہے نہیں آن ریکارڈ میں نے تو نہیں سنا کہ عمران خان نے کہا وہ تو چلا دیں. اس کے اوپر گورنمنٹ سے پوچھتی ہوں مگر 22 کے قریب لوگ جو ہیں انہوں نے ابھی تک ریزائن نہیں کیا ان کمیٹیوں سے. وہ سارے کر دیں گے اور کہا جا رہا ہے کہ تحریک انصاف میں بہت اختلاف ہے اس معاملے کے اوپر. نہیں بالکل سارے کر دیں گے. اختلاف کی کوئی ایسی بات نہیں ہے. عمران خان کا حکم جب آتا ہے تو بالکل سارے اس پہ عمل کرتے ہیں. وہ مشاورت ضرور کرتے ہیں معاملات کے اندر. جیسے ضمنی الیکشن کا تھا انہوں نے پینڈنگ رکھا، انہوں نے ثابت کیا، دکھایا لوگوں کے ہم بات چیت کے ساتھ معاملات آگے بڑھاتے ہیں. یہ نہیں ہے کہ ڈکٹیٹرشپ ہے. یہاں تو آپ کے سامنے ہے کہ وہ سسٹم کو چلانے کے لیے، اپنی سیٹ کو بچانے کے لیے ہر طرح کے دستخط کرنے کے لیے تیار ہے. لیکن آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ جو آپ بات کر رہے تھے کہ تسلسل کی بات ہوئی ہے، اس تسلسل کی خبر کے بعد پاکستان تحریک انصاف میں بھی ایک بڑی مثبت تبدیلی آئی ہے. سیاسی لوگوں سے بات چیت کی رضامندی کی بات ہو رہی ہے. خان صاحب نے بھی کہہ دیا کہ انہوں نے کب منع کیا تھا کہ سیاسی لوگوں سے بات نہیں ہوگی، جبکہ وہ کہتے تھے میں نے ان سے بات ہی نہیں کرنی، چوروں ڈاکوؤں سے. تو خان صاحب نے تبدیلی آئی ہے باہر. نہیں بالکل خان صاحب نے ایسا نہیں کہا کہ آپ جا کر بات کیجئے. یہ جو پچھلی ملاقات کے اندر بھی انہوں نے کہا کہ 3 سال جو ہے ہم نے اپنے دروازے کھلے رکھے کہ ملک کی خاطر اصولوں کے اوپر اگر بات کرتے ہیں تو آگے بڑھیں، لیکن نہیں اس بڑے. انہوں نے یہ ذکر کیا کہ ہمارے لوگوں کے اوپر گولیاں چلائیں گئی، ان کو اغوا کیے گیا، چھاپے مارے گئے، چادر چار دیواری کا تقدس پامال، سارا کچھ جو فسطائیت ہے. اور جہاں شاہریز اور جو شیر شاہ کی ضمانت کا معاملہ ہے، ان کے خلاف جو کیس تھا وہ کیس کیا تھا؟ ٹھیک ہے، ایک تھا ہی نہیں موجود. اس کے حق کے اندر 7 ایفیڈیوٹس دیے گئے کہ وہ چترال کے اندر موجود تھا، اور ایک کے پاس سے آپ نے 2.5 سال بعد ایک ڈنڈا برآمد کیا. انصاف مل گیا نا. نہیں وہی نا، 2.5 سال بعد آپ نے ڈنڈا برآمد کیا. تو انصاف تب یہاں قائم ہوگا جب پاکستان کے اندر جو ہے جمہوریت حقیقی معنوں کے اندر ہوگی بحال. اس وقت جمہوریت ڈیریل ہے، یہ جمہوریت ختم ہے. اس کے اوپر آپ کیا کہیں گے؟ کیونکہ تسلسل کی بھی بات ہوئی ہے، باقی یہ بات تو درست ہے. ٹھیک ہے آپ کہتے ہیں کہ جی ایکٹ آف پارلیمنٹ کے ذریعے سے سب کچھ ہو رہا ہے، لیکن فیصلے تو پھر چند ہی لوگ کر رہے ہیں نا آپ کے ہاں. دیکھیں یہ سوال اگر آپ کریں تو میں آپ کو جواب دے دیتا ہوں. ان کا میں الزام بھی تسلیم نہیں کرتا. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ تسلسل کی روایتیں انہوں نے رکھی ہیں. ایک آرمی چیف کو قوم کا باپ ان کی جماعت نے کہا تھا. ہم نے کہہ دیا تھا کہ خدا رسول کا واسطہ ہے باپ نہ بناؤ. یہ 3 سال بعد چینج بھی ہو جاتا ہے.
जितना आप आगे चले गए थे ना, वो तो पता नहीं कहाँ आप पहुँच गए थे उनकी तारीफ़ों करने में और उनकी खुशामदों में। ये तो अल्लाह ने खैर किया कि थोड़ी सी चीज़ें रिवर्स हो गई हैं। मेरे ख्याल में इतना नहीं जाना चाहिए बंदे को आगे। अब तसलसल की बात है तो नवंबर 27 तक उनकी आईनी मुद्दत है फील्ड मार्शल की। जब वक्त आएगा फिर उस वक्त देखी जाएगी। एक 2030 और 35 की बात नईम साहब कर रहे हैं, तो 2030 और 35 का प्रोग्राम तो आपका लीडर सुनाया करता था, जनरल फैज़ किया करता था, सदारती निज़ाम की बातें करते थे। ये सारा प्लान तो आपका था। लंदन प्लान इसको कहते हैं या सोमालिया अभी वो प्लान फिर बात कर रहे हैं सदारती निज़ाम की। अभी वो अली अमीन गंडापुर साहब ने कालाबाग, सदारती निज़ाम, नए सूबे, सबकी बात की है। अली अमीन साहब जो है ना, उनके सूरज गुरूब होने के बाद मैं उनकी किसी बात पे मैं यकीन नहीं करता, और सूरज तुलू होने के बाद मैं उस पर कोई तबसरा नहीं करना चाहता। कोई ज़रूरत ही नहीं है। अली अमीन साहब की कौन सी बात है जब वो अपनी जगह पर या वो टिके हों या उन्होंने अपनी बात पे कोई पैरा दिया हो, छोड़ दें उनकी बातें। वो हमेशा कोई मुतनाज़ा स्टेटमेंट दे ही देते हैं। वो अपनी पार्टी को भी मुश्किल में डाल देते हैं, सूबे को भी मुश्किल में डाल देते हैं। कोई वो नहीं था। मुझे नहीं लगता वो आपको नहीं लगता कि वो बहकी बातें करते रहते हैं। क्या आप क्या कहेंगे इसके ऊपर नईम साहब? क्यों उन्होंने ये बात की है जो कह रहे हैं कि अचानक नए सूबों की भी बात हो गई और बाकी भी ये वो सारी चीजें जो कि एस्टेब्लिशमेंट्स को हमेशा खुश करती हैं? कुछ अपना इंटेक देना चाहता हूं। जी मैं आती हूँ जी, क्योंकि ये एस्टेब्लिशमेंट्स का हमेशा से राय है। नहीं देखें, रात को अली अमीन साहब ने कोर कमेटी के अंदर बात की और लिखा कि मेरे बयान को गलत असर दिया जा रहा है। इमरान खान साहब ने हमेशा डैम्स के हक में बात की और इतना वाज़ेह बयान है। उन्होंने कहा कि ये जो हमांगी है उसके तहत जो है मामला आगे बढ़ना चाहिए। डैम्स के हम खिलाफ नहीं है, लेकिन ज़हरी बात है इत्तेफाक राय से बातचीत करके सूबों की आपस में उसमें मुशावरत करके और एक नुक्ते के ऊपर आकर इस मामले को आगे बढ़ाना चाहिए। मैंने उस सेंस के अंदर बात की। बहरहाल हमारी तरफ से वाज़ेह पॉलिसी है जो सेक्रेटरी जनरल साहब ने क्लियर मौक़िफ़ दिया। उन्होंने कहा है कि हम डैम जो कालाबाग डैम है उसके ऊपर जो उन्होंने बयान दिया उनका ज़ाती हमारी ये पॉलिसी। कल को अगर आपके सेक्रेटरी जनरल कह दें कि ज़ाती बयान है मेरा तो मैं ऑन कर लूँगा तो क्या मैं ऑन कर लूँगा, ठीक है जी। तो बात ये है ना कि जो हमारी पॉलिसी वाज़ेह आ गई, जो खान साहब बात करते हैं हमारी वही पॉलिसी है। मैं इस पर नए सूबों पर बात करती हूँ। एक छोटी सी ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। ये दो बातें हैं, एक तो रिहाई की इख्तियार वली खान साहब, इमरान खान साहब की बहुत सारे ऑप्शंस पे अभी भी बात होती है। ज़ाहिर है कि जेल में बैठना उनका जो है वो आपके लिए कोई ज़्यादा सूदमंद नहीं है। दूसरा, आप नए सूबों पे कमेंट करना चाह रहे थे। देखें आसमा शिराजी बहन, बात ऐसी है कि ऑफ़र वो रिजेक्ट करेंगे जो इनको या पसंद ना हो या जो इनको ऑफ़र नहीं की जाती, तो तब तक वो अंदर है। आप यकीन करें, अगर इनको 1 साल पहले ऑफ़र कर दी जाती तो ये 1 साल पहले छूट जाते। अगर 1.5 साल पहले इनको ऑफ़र कर दी जाती है, 1.5 साल पहले निकल जाते। अभी तक इनको कोई ऑफ़र हुई नहीं है। मैं अप टू द बेस्ट ऑफ माई नॉलेज में आपको बता रहा हूँ कि इमरान खान साहब को अभी तक कोई ऑफर, कोई रिहाई की, कोई बनी गाला जाने की, कोई बाहर जाने की, कोई अभी बात तो चल रही है कि उनकी सेहत खराब है। एक होती है रिहाई, एक होती है मुल्क से बाहर जाना, एक होती है आपको कोई रिलैक्सेशन मिल जाए, कुछ थोड़ी सी आसानियां हो जाए, आप हाउस अरेस्ट हो जाए। इन तीनों चीज़ों में फ़र्क है, रिहाई में, केस ख़त्म होने में, और मुल्क से बाहर जाने में, और फिर अपने हाउस अरेस्ट होने में। ये 3-4 चीजें अलग अलग। ठीक है, आप रिहाई को फारिग कर देते हैं। चीज जो है कोई इस तरह की ऑफर नहीं हुई, तीनों की नहीं हुई, वरना मैं हाउस अरेस्ट की हुई है ना। मैं बड़ी तसल्ली के साथ, इत्मीनान के साथ और दावे के साथ कह सकता हूं कि वो शायद 1 घंटा भी ना लगाए। उसकी वजह बाहर जो उसकी पार्टी की हालत है उसने देख लिया है कि ये अपोजिशन भी नहीं चला सकते। इनको तो अपोजिशन लीडर भी वो दूसरी पार्टी से ला के बिठा रहे हैं। 5 अगस्त का उन्होंने ऐलान किया था कि तहरीक अपनी आबोताब पे होगी। उनके बेटे ने आना था, नायकोब गुम हो गए। अब नायकोब बनाने में कितना टाइम लगता है। मैंने इनके एक वकील साहब टीवी टॉक शो पे बैठे हुए थे पीटीआई के, मैंने उसको बोला यार आप वकील हो, आपकी जितनी फीस लगती है इट टेक्स ओनली 1 वीक, मैं आपको पैसे अपनी जेब से देता हूँ, आप उनको नायकोब बना के दे ले आए। देखें पिछले अगस्त को, पिछले साल 2024 में इन्होंने कहा था कि इमरान खान 14 अगस्त के जलसे में स्टेज होंगे, बैठे नहीं।
सितंबर का वादा किया 8 सितंबर का कि वो रिहा हो जाएंगे, आए नहीं। अक्टूबर का डेट दिया, नहीं। 24 नवंबर फाइनल कॉल थी, फाइनल कॉल ये खेल चुके हैं। इमरान खान को पता है कि उसके पास अब 52 पत्तों में कोई एक पत्ता बाकी नहीं रहा। अब वो किसी अच्छी डील का ही वेट कर रहे हैं और डील उनको ऑफर होगी, वो उसी लम्हे उसको उठा लेंगे। वो ऑफर नहीं हो रही है आपके, वो हुई नहीं है। एक ठीक। नंबर 2, आपने बात की नए सूबों की। देखें, नए सूबे अगर तमाम पूरे मुल्क में बनते हैं ना, तो इट डजंट मेक अ डिफरेंस, बनने चाहिए। बट अगर किसी का ये ख्याल हो, कोई भी ये सोचे कि मुस्लिम लीग नून का वोट बैंक डैमेज करके आपने सिर्फ पंजाब को ही तकसीम करना है, ये नहीं होगा। अच्छा, ये तो बड़ी अहम बात है। नहीं, दोनों पे, एक तो सेहत आप मिलके आए और उसके लिए आपको अक्रॉस द बोर्ड सारे पॉलिटिकल स्टेक होल्डर्स, तमाम पॉलिटिकल पार्टीज वो बैठेंगे। देखिए ना, जहां पीटीआई जो है वो ये बात कर रही है क्लैरिटी के साथ, अली अमीन साहब की बात कर रहे हैं हम। लेकिन ये बताइएगा कि जो अभी एक तो का कोई ऑफर नहीं हुई, परसों आप मिलके आए इमरान खान साहब से? जी, मेरी पिछले मंगल को मुलाकात हुई थी और खान साहब की आंख के नीचे जो है वो रेडिश सा मालूम हुआ था कि चेक करवाना चाहिए, और उनको कान का या अगर दांतों का जो है वो चेकअप उनका करना है तो उनके ज़ाती मॉलेज जाएं और जाकर चेक कर लें। ये तो 1 साल पहले की हमने एप्लीकेशन दी और कई दफ़ा एप्लीकेशन दी थी जिस पर उनकी सेहत वैसे ठीक है, कोई वैसे देखने में वो ठीक है, वैसे नहीं ठीक है, अदरवाइज नहीं ठीक, कोलेस्ट्रॉल नहीं, अदरवाइज जैसे मतलब अगर कोलेस्ट्रॉल उनका कोई बड़ा है तो वो चेक कर लें। अगर कोई बीपी का इशू है तो चेक, नहीं, चेकअप किसके लिए होता है कि आप किसी की फिटनेस चेक करते हैं कि उसको कोई प्रॉब्लम हो, क्योंकि 70+ उनकी एज है, जेल के अंदर हैं, हुकूमती डॉक्टर्स जाते हैं, हुकूमत वो जो गोलियों के अंदर मुलव्वस थे, जो उनके ऊपर हमला हुआ तो उनकी FIR दर्ज उनको आप वो कह रहे हैं कि कोई ऑफर नहीं हुई कभी भी मुल्क छोड़ने की या गाला शिफ्ट होने की। देखिए, खान साहब ने मुख्तलिफ मौक़ों पर मुख्तलिफ बातें की। एक मौके के ऊपर उन्होंने बताया कि आज से यानी 2 साल पहले मुझे कहा गया कि 3 साल के लिए चुप हो जाएं, मैं 3 मिनट के लिए भी चुप होने को, अपने मौक़िफ़ से पीछे हटने को तैयार नहीं। नंबर 1। नंबर 2, उन्होंने कहा जी कि इंसान की जान जो होती है ना, वो सबसे ज़ाहिरी बात है, जान होनी है तो आपने किसी सीट पे बैठना है। अगर मुझे इक़्तिदार का, वज़ीर-ए-आज़मशिप का या इस चीज़ का लालच होता तो जब मुझे जान की धमकियाँ दी जा रही थी या मेरे पे कातलाना हमला किया गया था तो मेरी जान बचनी थी तो मैंने बैठना था। तो मैं एक मकसद के लिए हूँ, इस कौम की खातिर, इस मुल्क की खातिर हूँ। नंबर 3, जो ये बात कर रहे हैं कि वो बनी गाला शिफ्ट हो जाएंगे या बाहर चले जाएंगे या रिहाई पर उन्होंने कहा कि मैं अदालत के ज़रिए रिहाई लूँगा, डील के ज़रिए नहीं। बनी गाला हो या बाहर हो, बनी गाला क्यों शिफ्ट होने, हाउस अरेस्ट। उनकी एहलिया ने कहा कि मैं खुद जो है यहाँ नहीं रहना चाहती, मैं खुद अडयाला जेल बाकी कैदियों के साथ रहना चाहता हूँ। हाँ। तो उनकी एहलिया नहीं रहना चाहती तो इमरान खान का आप क्या अंदाजा है? तो इसका मतलब ये कि लंदन वाला रिहाई के तो कोई ना उनके प्लेटलेट्स कम हो गए, ना उन्होंने कोई सर्जरी करानी है कि उन्होंने बाहर जाना है। अच्छा। तो लिहाजा वो अपने मौके पर कायम है। इनको ये जरूर रश्क आता है कि काश हमारे लीडरान भी ऐसे होते जो डट के जेल काट लेते, हफ्तों का बहाना बनाकर बाहर ना जाते। इनको ये रश्क जरूर आता है, लेकिन ये इनकी ख्वाहिश है और उस ख्वाहिश के ऊपर रिहाई का कोई इम्कान पूरी नहीं होती तो फिर डेफिनेटली इनको अपने दिल को खुशी के लिए मैं इतना कहूँगा कि बीमारियों के बहाने उन्होंने बड़े वैसे बनाए हुए हैं और बाहर जाने के लिए वो तैयार बैठे हैं, लेकिन कोई जहाज का इंतजार कर रहे हैं या किसी जहाज वाले का इंतजार। बहुत शुक्रिया। मेरा ख्याल है कि ये अब बहती रहेगी। जाहिर है कि इमरान खान साहब जब तक जेल में हैं, ये एक हर हुकूमत जो भी बड़ा लीडर जेल में होता है उसके लिए मुश्किल ज़रूर होती है। आगे क्या होगा आने वाले दिनों में, सिस्टम से आउट होना PTI के लिए फ़ायदेमंद है या उसके अंदर रहना फ़ायदेमंद है, ये PTI ने देखना है। गुफ्तगू आपने सुनी, फैसला आपका।